پائے گی ہم کو دنیا ہے ساتھ اپنے دعا زہرا دعائے فاطمہ ہے گریہ زاری نہ چھوڑیں گے ہم اپنی جان دے دیں گے عزاداری نہ چھوڑیں گے ہم اپنی جان دے دیں گے عزاداری نہ چھوڑیں گے زمانے کو سبق سکھلا دے Ah,
Voyez. Heureusement qu'elle passe pour l'autre. Bravo, tonton. Vamos.
parle. Bien joué. Bien joué. Merci.